हेलो गाइस, कैसे आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। और हम भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक है, शुक्र है खुदा का। गाइस, जैसे कि हम लोग शॉपिंग करने गए थे तो आपको हमने बताया था और फिर एक पूरी वीडियो हमने बनाई थी और अपलोड की थी। कुछ कपड़े रीना ने ख़रीदे थे और कुछ मैंने ख़रीदे थे। तो आज हम लोग टेलर को दे के आए हैं वो कपड़े। तो गाइस, आज मैंने वहाँ देखा कि एक लड़की टेलर के पास आई थी। एक लड़की टेलर के पास आई थी अपने कपड़े देने के लिए, और उसकी ना मॉम भी साथ थी और वो व्हील चेयर पे थी उसकी मामा। तो आप यकीन करें कि उस खातून को व्हील चेयर पे बैठे देख कर मुझे ना अपनी अम्मी याद आ गई। मुझे बहुत ही अपनी माँ याद आ गई। मैंने कहा यार देखो, जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तो ये वक्त आ ही जाता है बस। तो मैंने उस लड़की से पूछा कि आपकी मॉम को क्या हुआ है, तो वो कह रही है कि बाथरूम में गई तो वहाँ स्लिप हो गई, पानी था तो स्लिप हो गई वहाँ पे। तो कूल्हे की जो हड्डी थी ना वो टूट गई है, फ्रैक्चर हो गई है। मैंने उस लड़की से पूछा कि आपकी मतलब मॉम को क्या हुआ है, तो इस तरह व्हीलचेयर पे बैठी है, क्या मसला हुआ है उनके साथ। तो वो मुझे बता रही थी कि हाँ, मेरी जो मॉम है ना वो बाथरूम में गई और वो स्लिप हो गई, तो उनकी ना कूल्हे की हड्डी मतलब फ्रैक्चर हो गई है। तो सर्जरी वगैरह कराई है, तो अभी चल नहीं सकती, बस अभी व्हील चेयर पे है। तो मुझे बस अपनी माँ याद आ गई और इतना फिर परेशान हो गई कि यार हमारी माँ भी ना अच्छी खासी थी, चलती फिरती थी, कभी बेटों के पास जा रही है, कभी बेटियों के पास जा रही है, बस सारा दिन घूमती फिरती रहती थी। शाम को तारिक के घर आ जाती थी और वहाँ बैठ के अपनी पोतियों के साथ, अपनी बहू के साथ चाय इंजॉय करती थी। तो मैं अब आप लोगों से यही कहना चाहूँगी कि जब एज हमारी मतलब 60 साल से ऊपर हो जाएगी, या जिन लोगों की 60 साल से ऊपर एज है, तो उनको बहुत ही एहतियात की ज़रूरत है। इसलिए कि हमारी जब एज बढ़ती है ना तो हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, जिसकी वजह से हमें बहुत एहतियात की ज़रूरत है। ख़ास तौर पर वो लोग जो मतलब बाथरूम में जाके ना तो सिंक के ऊपर टांग रख के, पाँव रख के धोने की कोशिश करते हैं। यंग बच्चे तो कर सकते हैं, जिनकी एज कम है वो तो इस तरह कर लें तो कोई मसला नहीं, लेकिन 60 साल से ऊपर जो लोग हैं ना जिनकी हड्डियाँ वीक हो जाती हैं, तो उनको ये तजुर्बा बिल्कुल नहीं करना चाहिए कि हम लोग सिंक के ऊपर पाँव रखें और पाँव धोएं। तो ये है कि इस तरह करने से आप गिर सकती हो, आपकी हड्डी फ्रैक्चर हो सकती है, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि जैसे कि बुज़ुर्ग हैं तो वो बाथरूम में जा रहे हैं, तो बाथरूम में पानी है, साबुन वाला पानी है, तो भी गिरने के चांसेस बहुत होते हैं। तो उसके लिए भी ये हमें करना चाहिए कि अपने बुजुर्ग की आसानी के लिए वॉशरूम के फ्लोर पे हमारी जैसे कि टाइलें लगी, वॉशरूम के फ्लोर पे टाइल्स वगैरह लगी होती है, तो वो टाइल्स होती है ना वो स्लिपरी होती हैं, तो ज़ाहिर पानी गिरा होता है, साबुन वाला पानी होता है, तो हमारे बुज़ुर्ग जब वॉशरूम में जाते हैं तो उनके चांसेस बहुत होते हैं कि वो गिर सकते हैं। तो इसलिए हमें चाहिए उनकी सेफ्टी के लिए कि बाथरूम के फ्लोर पे टाइल्स पे हमें रबड़ वाले पायदान रख देने चाहिए, ताकि वो जब अंदर जाएँ तो उनके पाँव स्लिप ना हो, आसानी से वो वॉशरूम में जा सकें। और तीसरी बात ये है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि मतलब कपड़े चेंज करते हैं। अगर वो वॉशरूम में कपड़े चेंज कर रहे हैं तो उनको कभी भी एक टांग पे खड़े होके मतलब ट्राउज़र, शलवार, पजामा कुछ भी एक टांग पे जैसे खड़े होके हम लोग पहनते हैं ना, इस तरह नहीं करना चाहिए। या तो आप वॉशरूम में कपड़े चेंज कर रहे हो तो कमोड के ऊपर बैठ के करो, ठीक है। अगर नहीं तो आप अपने कमरे में आओ, बेड के ऊपर बैठ के कपड़े चेंज करो। कभी भी इस तरह कोशिश नहीं करो कि एक टांग पे खड़े होके आप शलवार पहनो, क्योंकि आपका बैलेंस जो है ना आउट हो सकता है और आप गिर सकते हो। इससे भी आपके मतलब अगर फ्रैक्चर नहीं होगा तो चोट लग सकती है आपको, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि जैसे एज बढ़ती है ना हमारी, तो हमें अपनी डाइट का भी बहुत ध्यान रखना है। कभी भी आपको पेट भर के खाना नहीं खाना, थोड़ी सी भूख रख लेनी है ताकि हमारा खाना हजम हो सके। तो ये कुछ बात। और वॉक, ज़्यादा उम्र के लोगों को ना वॉक भी बहुत ज़रूरी है।
اور کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ کھانا کھا کے واک کرتے ہیں، یہ بالکل نہیں کرنا آپ نے. کھانا کھا کے واک نہیں کرنی، خالی پیٹ واک کرنی ہے. خالی پیٹ واک جو ہے نا وہ فائدہ دیتی ہے. کھا کے آپ واک کریں گے تو وہ بس آپ کو جو کھانا ہے نا اس کے صحیح بینیفٹ نہیں مل سکیں گے. مطلب وہ جو اس کا فائدہ نا وہ ادھر ادھر ہی ہو جائے گا. بس مجھے نہیں لگتا کہ آپ کو فائدہ ہوگا کھانے کا. خالی پیٹ واک کریں گے، اس کے بعد آپ دودھ لیں گے، جوسز لیں گے، تو ان سے آپ کو اچھے بینیفٹ ملیں گے اور فائدہ ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے، اور جب ہماری ایج زیادہ ہو جاتی ہے نا 60 سال سے اوپر، تو پھر ہماری یادداشت میں بھی نا کچھ اپ ڈاؤن ہو جاتا ہے. مطلب ہمیں کچھ باتیں یاد رہتی، کچھ نہیں یاد رہتی. تو اس کے لیے آپ کو یہ کرنا ہے کہ فون، آج کل تو فون بھی ہے، ان میں بھی آپ اپنے کچھ پوائنٹ لکھ سکتے ہو. ٹھیک ہے. اور اگر فون نہیں آپ کے پاس، یا آپ فون یوز نہیں کرتے یا نہیں آپ کو پتہ چلتا، تو آپ ایسا کریں ایک چھوٹی سی ڈائری اپنے پاس رکھیں. اس میں چھوٹے موٹے آپ اپنے پوائنٹس لکھ لیا کریں کہ میں بھول نہ جاؤں، مجھے یاد رہے. تو آپ کو اس سے مطلب پریشانی نہیں ہوگی کہ میں نے کیا کہا تھا، کیا نہیں کہا تھا. اور جو بزرگ ہوتے ہیں وہ نہیں لکھ سکتے، نہیں پڑھ سکتے، ان کے لیے کیا میسج ہوگا؟ ہاں یہ بھی پوائنٹ کی بات ہے. تو اس میں یہ ہے کہ جیسے آپ نے بڑا مشکل سوال کر دیا. ٹھیک ہے، مطلب کچھ بزرگ ایسے ہیں کہ جن کو فون یوز کرنا نہیں آتا، یا وہ لکھ نہیں سکتے. ظاہر ہے سبھی تو پڑھے لکھے نہیں ہوتے. تو ان کو چاہیے کہ اپنے آس پاس ان کی بیٹی ہے، بیٹا ہے یا بہو ہے، کوئی بھی ہے، تو ان کو ریمائنڈ وہ بول دے کہ بیٹا فلاں فلاں ٹائم پہ مجھے یہ بات یاد دلا دینا، مجھے بتا دینا اگر میں بھول گیا تو بچوں کو چاہیے کہ اپنے پیرنٹس کا اسی طرح خیال رکھیں، ان کی کیئر کریں. تو جو کہہ رہے ہیں ان کی بات مانیں، جس طرح وہ کہہ رہے ہیں وہ ویسے کریں. ٹھیک ہے. اور یہ ہے کہ ہاں مطلب جب آپ کی عمر زیادہ ہو گئی ہے نا، اور آپ فارغ ہو گئے اپنے بچوں کی ذمہ داریوں سے، تو پلیز میں ان لوگوں سے کہوں گی جو اپنی ذمہ داریوں سے مکت ہو گئے ہیں، آزاد ہو گیا، بچوں کی شادیاں کرنی ہیں، تو اس کے بعد شادیوں کے بعد بچوں کی فکر کرنا چھوڑ دیں. کیونکہ آپ وہ انڈیپینڈنٹ ہو گئے ہیں، آپ نے ان کی شادیاں کر دی ہیں، تو اب وہ اپنی فکر خود کریں گے. تو آپ اپنی فکر خود کرو. ٹھیک ہے. آپ اپنی زندگی خود جیو، اپنے آپ سے پیار کرو، اور اپنے دوستوں سے ملاقات کریں، موویز دیکھیں، سیر و تفریح کریں، تاکہ آپ کی عمر بڑھے، آپ خوش رہیں، ریلیکس رہیں. ٹھیک ہے. زیادہ ایج کی بات میں بات کر رہی ہوں، کیونکہ ابھی جیسے کہ میں ہوں، میرے بچے ابھی ان میرڈ ہیں، ابھی صحیح سے اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہوئے. مجھے تو ان کو گائیڈ کرنا ہوتا ہے، ان کو سمجھانا ہوتا ہے، ان کے پیچھے پیچھے لگنا ہوتا ہے مجھے. لیکن بڑی عمر کے لوگوں کو میں یہی کہہ رہی ہوں کہ بچوں جب آپ فارغ ہو گئے تو پھر ان کو زیادہ روک ٹوک کرنا یا زیادہ نصیحتیں کرنا چھوڑ دیں. بس اس وقت صرف آپ اپنی فکر کریں کہ آپ کو اپنی جو زندگی کے ایام ہے نا ان کو بڑھانا ہے اور خوش رہنا ہے. تو آج کا یہ جو چھوٹا سا لیکچر ہے، کچھ ٹپس ہیں جو میں نے 60 سال تک کی عمر کے، تو مطلب یہ جو کچھ ٹپس میں نے 60 سال یا 60 سال سے زیادہ عمر کے لوگوں کے لیے میں نے یہ کچھ ٹپس بتائی ہیں. تو پلیز آپ لوگ ان پہ غور و خوض کریں، ان پہ عمل کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے آپ سے پیار کریں، کھائیں پیئیں، دوسروں کی فکر کرنا چھوڑ دیں کہ کوئی کیا کہے گا، کیا سوچے گا. ٹھیک ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو مطلب میری آج کی یہ ٹپس، آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اور اگر پسند آئی ہے تو پلیز کامنٹس میں ضرور بتائیے گا. گائز جون ابھی نا باہر کچھ چائے کے ساتھ کھانے کے لیے کچھ لینے کے، اور میں نے چائے رکھی ہوئی ہے. تو میں نے کہا جب تک چائے بنتی ہے اور جون کچھ چیزیں ریفریشمنٹ لے کے آتا ہے، تو میں اپنے ویور سے کچھ گپ شپ کر لوں، کچھ ٹپس بتا دوں جو میں نے آج ٹیلر کی دکان پہ دیکھی تھی. تو یہ ہے کہ ملتے ہیں آپ سے پھر چائے کے بعد. جون چائے کے ساتھ ریفریشمنٹ لے آیا ہے، یہ دیکھیں رول اور سموسے لے کے آیا ہے. ابھی ہم چائے انجوائے کریں گے. گائز ہم نے چائے پی لی ہے. جون چائے کے ساتھ سموسے اور رول لے کے آیا تھا، تو ہم نے خوب انجوائے کیا ہے چائے کو. بہت مزہ آیا ہے ہمیں، چائے بھی بہت ٹیسٹی بنی تھی. تو گائز پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. جو میرے چینل پہ نئے ہیں کائنڈلی وہ بھی اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو فل واچ کیا کریں. کل ملتے ہیں آپ سے کسی اچھے سے ولاگ کے ساتھ. اوکے بائے.